बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं 89 डिजिटल और मैं हूं काशिफ सुलेमान। आज हम बात करेंगे जिसके ऊपर इस वक्त सारी दुनिया की नज़रें हैं। बात कर रहा हूं ग्रीनलैंड की। आया अमेरिका ग्रीनलैंड पे कब्जा कर लेगा? यूरोप क्यों नाराज़ है? दुनिया इस वक्त कहाँ खड़ी है? और अगर ग्रीनलैंड के अंदर कशीदगी बढ़ती है तो उसके पाकिस्तान के ऊपर क्या असरात होंगे, इन सब पर बात करेंगे। तो वीलॉग का आगाज़ करते हैं। ये दुनिया का सबसे बड़ा जजीरा जो ग्रीनलैंड है वो अगली आलमी सर्द जंग का मैदान जो है वो बन चुका है। और अगर इस खिते के अंदर लड़ाई छिड़ती है तो वो सिर्फ ग्रीनलैंड के अंदर नहीं रह जाएगी, बल्कि इसमें बहुत सी जो आलमी ताकतें हैं वो भी शामिल हो जाएंगी। तो ये इस वक्त जो है एक ऐसा आतिश फ़िशां है, अगर फट गया तो दुनिया के बहुत से ममालिक जो हैं वो इसकी लपेट में आ जाएंगे। अब ये बेसिकली ख़ित्ता तो बर्फ़ के अंदर जो है वो ढका हुआ है, लेकिन इसके पीछे असल कहानी क्या है? तो वो ताकत है, वसाइल हैं और आलमी बालादस्ती की एक कहानी है कि लोग यहाँ जो ममालिक हैं वो कब्ज़ा इस पे क्यों करना चाहते हैं। ये इलाका दफ़ाई निगरानी के लिए आइंदा समुद्री रास्ते जो हैं और मादनियात वसाइल के बायस आलमी ताकतों के लिए अहम समझा जाता है। अमेरिका ने अभी तक तो कोई फ़ौजी कार्रवाई तो या अमली तौर पे वहाँ पे कब्ज़े की कोई कोशिश जो है वो नहीं की है, लेकिन वो सियासी हो, अस्करी हो और मुआशी दबाव जो है वो ज़रूर उन्होंने उसमें इजाफ़ा किया है। आर्टिक रीजन जो है वो रूस और चीन पे नज़र रखने के लिए भी अहम है। तो अमेरिका समझता है कि इसकी जो स्ट्रेटेजिक लोकेशन है वो बड़ी अहम है, ख़ास तौर पे यहाँ जो नायाब मादनियात हैं, तेल है, गैस है और मुस्तकबिल के जो समुद्री रास्ते हैं। तो ऐसा नहीं है कि अमेरिका अभी ग्रीनलैंड पे कोई जो कब्ज़ा या उसके वसाइल पे कब्ज़े की बात कर रहा है। अमेरिका की जो एयर बेस है प्यूटिफिक वो यहाँ पर काम कर रही है, जो टूली एयर बेस के नाम से मशहूर है। और ये एक अरसे दराज से जो है वो ग्रीनलैंड में उनकी एयर बेस जो है यहाँ पर काम कर रही है। और जो सदर डोनाल्ड ट्रंप हैं उन्होंने जो है वो ये बयान भी दिया था कि वो ग्रीनलैंड को ख़रीदना चाहते हैं और या अमेरिका वहाँ पर अब कब्ज़ा करना चाहता है। तो इन सब चीज़ों को जो आलमी ताकतें हैं वो सदर डोनाल्ड ट्रंप के पैगाम को पीछे जो मकासद हैं उसको बड़ी संजीदगी से ले रही हैं। ग्रीनलैंड वैसे तो कानूनी तौर पर जो है वो डेनमार्क का हिस्सा है और डेनमार्क यूरोपियन यूनियन का अहम रुकन है। तो इस वक्त यूरोप जो है वो कहाँ खड़ा है, उसकी क्या पोजीशन है? ग्रीनलैंड के हवाले से यूरोप के मुतअद्दिद ममालिक का कहना है कि वो इसकी खुद मुख्तारी के ऊपर जो है वो कोई समझौता जो है वो नहीं करेंगे और किसी किस्म का भी जो अमरीकी दबाव है वो कबूल नहीं किया जाएगा। और कोई भी यकतरफा अगर इकदाम अमेरिका की जानिब से किया जाता है तो यूरोप जो है वो के ख़िते के इस्तेहकाम को ख़िलाफ़ इसको समझता है कि इससे जो है वो कशीदगी में इजाफ़ा होगा, दुनिया का अमन जो है वो ख़तरे में पड़ेगा। इसलिए यूरोपी जो हलके हैं उसमें ये बहस जो है इस वक्त ज़ोर पकड़ रही है, क्या अमेरिका इत्तेहादी है या ज़रूरत पड़ने पर जो है वो ताकत का इस्तेमाल करने वाला एक हरीफ इत्तेहादी है। ग्रीनलैंड के मामले ने अमेरिका और यूरोपीय ममालिक के अंदर जो है वो जहाँ कशीदगी में इजाफ़ा किया, वहाँ सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से जो टैरिफ की बात की गई है इसको भी जो यूरोप के ममालिक हैं उन्होंने बड़ी संजीदगी से लिया है। और उन्होंने कहा है कि अगर अमेरिका की जानिब से टैरिफ में इजाफ़ा किया जाता है तो वो जवाबी इक़दामात के तौर पर जो है वो भी टैरिफ में इजाफ़ा करेंगे। इस तरह की वार्निंग जो है उनकी जानिब से दी गई है। यूरोपीय ममालिक के अंदर जो है डेनमार्क है, फ्रांस है, नॉर्वे है, जर्मनी है, स्वीडन है
اور انہوں نے کہا ہے کہ گرین لینڈ پر فیصلہ صرف گرین لینڈ کے عوام کریں گے۔ تو آپ یہاں پر یہ دیکھیں کہ یورپی ممالک کا یہ کہنا کہ گرین لینڈ کا فیصلہ وہاں کے رہنے والے عوام کریں گے، بڑی اچھی بات انہوں نے کی ہے، اور بلا شبہ جہاں کے رہنے والے لوگ ہیں اس کا فیصلہ کرنے کا اختیار بھی جو ہے انہی کو ہونا چاہیے۔ لیکن کیا یہ اختیار دنیا نے فلسطین کو دیا؟ کیا یہ اختیار دنیا نے کشمیریوں کو دیا؟ کہیں ایک اسرائیل غاصب بیٹھا ہے تو کہیں بھارت جیسا جو ہے ہندوتوا سوچ کا مالک، اس نے قبضہ کیا ہوا ہے۔ تو یہ جو بات کرتے ہیں کہ جی گرین لینڈ کے اندر جو ہے اس کا اختیار جو ہے وہ وہاں کی عوام کو ہونا چاہیے، تو بلا شبہ جو خود مختار ملک ہیں وہاں کے عوام کو یہ حق حاصل ہے کہ انہیں کیا کرنا چاہیے۔ تو اسی طرح یہ حق کی بات دنیا کشمیریوں کے لیے کیوں نہیں کرتی کہ آیا ہم ان کو اپنی شہرک کرتے ہیں، بھارت جو ہے اس کو اٹوٹ انگ کہتا ہے، لیکن جو اصل فریق ہے کبھی کسی نے پوچھا؟ وہ پاکستان کے ساتھ جانا چاہتے ہیں، خود مختار رہنا چاہتے ہیں، وہاں کی اکثریت جو ہے وہ پاکستان کا نعرہ لگاتا ہے اور کہتے ہیں کشمیر کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ۔ تو وہاں کے تو جو لوگ قربانی دے رہے ہیں وہ پاکستان کے پرچم کے اندر دفن ہونا پسند کرتے ہیں۔ اسی طرح غزہ کے اندر جو لوگ ہیں، فلسطین میں ہیں، تو کیا کوئی حق حاصل ہے؟ کیا ان کی کوئی آواز نہیں ہے؟ کیا گرین لینڈ کے لوگوں کی جو ہے وہ زیادہ اہمیت ہے کہ جی اگر ان کے عوام کو یہ حق حاصل ہے تو آیا جو مسلمان دنیا میں بستے ہیں ان کو یہ حق حاصل کیوں نہیں ہے؟ تو اگر اس ساری صورتحال کے اندر اب ہم روس اور چین جو بڑے سٹیک ہولڈر ہیں اگر ان کے حوالے سے بات کریں کہ وہ امریکہ کے اس جارحیت کے حوالے سے کس طرح دیکھتے ہیں، تو روس اور چین جو دونوں ہیں وہ چاہتے ہیں کہ اس خطے کے اندر امریکہ جو ہے اس کا مکمل کنٹرول نہ ہو اور طاقت کا جو توازن ہے وہ برقرار رہے۔ تو اسی طرح جو گرین لینڈ کے لوگوں کی بات بھی کی جائے تو وہ بھی بلا شبہ اپنی خود مختاری چاہتے ہیں، وہ امریکہ کی نہ قبضہ چاہتے ہیں اور نہ ہی یورپ کی بالادستی چاہتے ہیں، وہ خود مختار جو ہیں وہ رہنا چاہتے ہیں۔ اب گرین لینڈ جو ہے اس وقت جو عالمی طاقتیں ہیں ان کی شطرنج کی بساط تو بنا ہوا ہے، یہاں گولی نہیں ہے، یعنی ابھی تک وہاں کوئی ایسی لڑائی یا کوئی جنگ کا ماحول نہیں ہے، لیکن معاہدے، سرمایہ کاری اور سفارت کاری جو ہے وہ چل رہی ہے۔ اور اس وقت تو بڑا سوال یہ ہے کہ آیا یہ سوال نہیں ہے کہ امریکہ وہاں قبضہ کرے گا یا نہیں، اصل سوال یہ ہے کیا چھوٹے خطے بڑی طاقتوں کے درمیان اپنی آواز جو ہے وہ برقرار رکھ پائیں گے؟ کیا طاقت جو ہے ورگ ملک ہیں وہ جو چھوٹے ممالک ہیں، جو چھوٹے خطے ہیں، ان کی آواز بھی کہیں سنی جائے گی؟ کہ میں تو خیر اس بات کو پہلے بھی اپنے ویلاگز میں کہہ چکا ہوں کہ طاقت کی ایک اپنی زبان ہوتی ہے اور جہاں طاقت ہوتی ہے وہ اپنے رستے خود بنا لیتی ہے، اور اس کی بے شمار مثالیں میں نے آپ کو اپنے پہلے ویلاگ میں دے بھی چکا ہوں کہ وہ چاہے عراق کے اندر قبضہ ہو، چاہے وینزویلا میں لے گئے یا وہ لیبیا کے اندر کرنا قذافی کے ساتھ ہو، تو جہاں طاقت ہے وہاں اس کے اپنے راستے ہیں۔ تو دنیا کو بھی چاہیے کہ وہ مضبوط ہوں، اور گرین لینڈ کے لیے جس طرح لوگوں نے آواز اٹھائی ہے تو خواہش رکھتا ہوں کہ مسلمان ممالک کے لیے بھی کبھی اس طرح دنیا کی جانب سے جو ہے وہ آواز اٹھائی جائے۔ دنیا تو دور، یہاں تو یو این او جو ہے وہ بھی کشمیر کے مسئلے پہ خاموش ہو جاتی ہے، تو یہ بھی ساری دنیا جو ہے وہ دیکھ رہی ہوگی۔ اب گرین لینڈ میں اختتام پہ بات کرتا چلوں تو گرین لینڈ کے اندر برف تو ضرور پگھل رہی ہے، اور اس کے ساتھ ہم نے دیکھا ہے کہ پوری دنیا کے اندر جو ہے وہ جو ماضی کی اخلاقی سفارت کاری ہوتی تھی وہ بھی پگھل گئی۔ تو اب ہم اس پہ بھی اگر بات کریں کہ کیا پاکستان کے اوپر اگر گرین لینڈ کے اندر کوئی کشیدگی میں اضافہ ہوتا ہے، کوئی جنگ ہوتی ہے، تو کیا پاکستان کے اوپر بھی اس کے کوئی اثرات ہوں گے؟ تو فی الحال تو براہ راست جو ہے
وہ پاکستان کے اوپر اس کے اثرات اس طرح تو نظر نہیں آتے، کیونکہ لیکن عالمی سیاست کے اندر جو تبدیلیاں ہوں گی اس کے اثرات ضرور ہو سکتے ہیں۔ توانائی کی قیمتیں جو ہیں ان میں اضافہ ہو سکتا ہے، عالمی تجارت ہے، سفارت کاری ہے، اس کے پر اثر ڈالے گا۔ اور کیونکہ پاکستان جو ہے وہ امریکہ اور چین دونوں کے ساتھ اس کے تعلقات بہت اچھے ہیں، اور ابھی ماضی قریب میں ہم نے بہترین سفارت کاری کی مارکہ حق کے بعد، تو اگر یہاں پہ کیونکہ دونوں بڑے سٹیک ہولڈرز ہیں، وہ چائنا ہو یا امریکہ ہو، اور ہمارے دونوں کے ساتھ تعلقات اچھے ہیں، تو اب دو سٹیک ہولڈر ہیں۔ اب گرین لینڈ کے اندر اگر کشیدگی میں اضافہ ہوتا ہے تو اصل امتحان یہاں پہ پاکستان کی سفارت کاری کا ہوگا کہ وہ اپنے دونوں اتحادی ممالک کو کس طرح ساتھ لے کر چلتا ہے۔ آج کے ویلاگ سے اتنا ہی۔ کاشف سلیمان کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔